رسالت نام صلی اللہ علیہ وسلم یہی تصور پیش کر سکتا ہے خدمت کہ لہج میں آنکھیں کھلی جو محسن نکیر منکر یہ کہہ رہے تھے لہج میں آنکھیں کھلی ذرا ذرا ہے رشک
کہو کہ کشاں ذرہ ذرہ ہے رشک مہو کہ کشاں روز و شب پر بچھاتے ہیں قدسیاں روز و شب پر بچھاتے ہیں قدسیاں ہم دلوں کو بچھائے تو کیا بات ہے ہم دلوں کو بچھائے تو کیا بات ہے بزم احمد سجائے تو کیا بات ہے نغمہ نعت عشق محمد سے ہم دل کو روشن بنائے تو کیا بات ہے چومنا جالیوں کا تو کیا ہو حجاج کرام اور عاشقان رسالت نعت صلی اللہ علیہ وسلم زائرین کرام اس وقت حرمین شریف تشریف لے جانے کی سعادت حاصل کرتے ہیں اور کعبۃ اللہ کے قریب پہنچتے ہیں تو چاہتے ہیں کہ گلاب پکڑ کر دے ہم اس طرح سے روئیں گریہ زاری کریں آہ بکا کریں کہ کوئی ہمارے درمیان حائل نہ ہو ایسے ہی جب روزہ رسول پر حاضری ہوتی ہے تو ہر زائر ہر عاشق ہر حاجی یہ چاہتا ہے اس کے دل کی طرف طلب اور امنگ ہوتی ہے کہ میں جالیاں پکڑ کر کے ایسا چمٹ جاؤں اور اپنی اس طرح سے محبت عقیدت کا اظہار کروں کہ میرے درمیان کوئی حائل نہ ہو لیکن حرمین شریفین کے منتظمین نے پابندی عائد کی ہوئی ہے وہ پابندی اپنی جگہ مسلم اور درست ہے اس لیے کہ پابندی نہ ہوتی تو بہت سارے خلافات میں امت مبتلا ہو جاتی لیکن وہ پابندیاں پیش نظر رکھیے ادھر حجاج کرام اور زائرین کرام کے جذبات پیش نظر رکھیے بلکہ خاص طور سے ملاحظہ فرمائیے بزم احمد سجائیں تو کیا بات ہے چومنا جالیوں کا تو چومنا جالیوں کا بڑا جرم ہے چومنا جالیوں کا بڑا جرم ہے پاسبان حرم کی نظر میں مگر پاسبان حرم کی نظر میں مگر کاش عقیدت سے ہم جالیاں چوم کر کاش عقیدت سے ہم جالیاں چوم کر خود کو مجرم بنائے تو کیا بات ہے خود کو مجرم بنائے تو کیا بات ہے سجائیں تو کیا بات ہے نغمہ نعت عشق محمد سے ہم دل کو روشن بنائیں تو کیا بات ہے روضہ پاک پر یہ حسین خوش نصیبی سے ہم آ گئے ہیں یہاں خوش نصیبی سے ہم آ گئے ہیں یہاں کاش واپس نہ جائے تو کیا بات ہے کاش واپس نہ جائے تو کیا بات ہے بزم احمد سجائیں تو کیا بات ہے نغمہ نعت عشق محمد سے ہم دل کو روشن بنائیں تو
تو کیا بات ہے ہے ذرا پا گناہ گار محسن مگر ہے ذرا پا گناہ گار محسن مگر مجھ کو کہتی ہے دنیا تیرا سر بسر مجھ کو کہتی ہے دنیا تیرا سر بسر محشر کا خطرہ لاحق مجھے روز محشر کا خطرہ لاحق مجھے آپ اگر بخشوائیں تو کیا بات ہے آپ اگر بخشوائیں تو کیا بات ہے بزم احمد کیا بات ہے لب پہ نعت نبی دل میں عشق نبی بزم احمد سجائیں تو کیا بات ہے نغمہ نعت عشق محمد سے ہم دل کو روشن بنائیں تو کیا بات ہے دل کو روشن بنائے تو کیا بات ہے نا محمد میرا عشق ہے والہا مشفقانا محمد نگاہ کرم مشفقانا محمد ہے شاہ و گدا سب تیرے در پہ منگتے ہے شاہ و گدا سب تیرے در پہ منگتے ہے شاہ و گدا سب سب تیرے در کے منگتے خسروانا محمد تیرا فیض ہے اور تمہیں حق نے فیض